بسم اللہ بہت اچھا اور ایک دو تین چار آدمی اچھلا خود ہی کرتے رہا بس اتنا دیر سے ہم پورا ٹرک کا اترنے کا ویڈیو کیا سوچ رہے ایک گائے لیا یہ ہلکا بہت کیا دیکھ لیا لگ رہا تھا کرے گا کچھ اور کوئی کچھ نہیں کیا ہاں سب سیدھا ہو گیا کوئی چلا چلی کرے تب میں گائے تھوڑا ایک یہی سب میں آگے رہنے کا شوق ہے دوڑا دے تب